أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. صدق الله العظيم. جب زلزلہ آئے تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے استغفار چاہتا ہے تو زمین کو ہلا دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون. صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد وبارک وسلم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی واجعل لی وزیرا من اہلی آمین یا رب العالمین. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 461 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ النحل آیات 78-81 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. قرآن اکیڈمی کراچی میں دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور اپنی عصری تعلیم بھی مکمل کر رہے ہیں، اور ہمارے اس پروگرام میں باقاعدہ شریک ہوتے ہیں. آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے بیٹا آپ لوگ؟ کلاسز ہو رہی ہیں اکیڈمی میں؟ اور سنا آپ لوگ شہر سے باہر بھی جا رہے ہیں؟ ہے نا، ماشاء اللہ. یہ جا رہے ہیں مطالعاتی دورے کے اوپر، دورے پر، معاف کیجئے گا. اللہ تعالیٰ مزید ان کو سیکھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب، تشویق و یاد دہانی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس نے قرآن کریم کے مطابق بات کہی اس نے سچ کہا. جامع ترمذی کی روایت، طویل حدیث ہے، اس کے آخری جملے ہمارے سامنے آئیں گے. من قال به صدقہ، جس نے قرآن کے مطابق بات کہی اس نے سچ کہا. کیوں؟ قرآن کس کا کلام ہے؟ اللہ کا. اور اللہ کہتے ہیں اپنے بارے میں، ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بڑھ کر سچا کون ہوگا. اچھا، اور کن کی زبان سے ہمیں پہنچا؟ وہ صادق ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام. ٹھیک ہے، کلام اللہ کا ہے بہرحال. اور اب جو بندہ اس کلام کے مطابق گفتگو کرے گا وہ بھی سچائی والی بات کرنے والا ہوگا. تو جس نے قرآن کے مطابق بات کہی اس نے سچ کہا. اللہ ہمیں ہماری گفتگو میں زیادہ سے زیادہ قرآن کو شامل کرنے اور اس کا ریفرنس اور اس کا حوالہ دینے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، آج کل تو ہمارے کوٹ ان کوٹ ہوتا ہے نا، فلاں کا کوٹ، مینجمنٹ کے فلاں گرو کا کوٹ،
فلا بزنس مین کا کوٹ، فلا ایکٹر اور ایکٹریس کا کوٹ، فلا اسپورٹس مین کا کوٹ، اس کے الفاظ، اس کے الفاظ، فلا یہ وہ. اللہ کا کلام ہماری زبان پر کتنا آتا ہے، اللہ کے کلام کا حوالہ ہماری زبان پر کتنا آتا ہے. بہرحال مسلمان ہے نا تو اس پہ غور کر لینا چاہیے. چلتے ہیں اس کے بعد ترجمے کی طرف. سورۃ النحل کی آیات 78-81 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، اور اللہ ہی نے تمہیں نکالا تمہاری ماؤں کے رحموں سے جبکہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، پھر اس نے تمہارے لیے بنائی سماعت اور آنکھیں اور تمہیں دل دیے تاکہ تم شکر کرو، اور کیا وہ نہیں دیکھتے ہیں پرندوں کو جو کہ معلق ہیں آسمان کی فضا میں، انہیں کون تھام رہا ہوتا ہے سوائے اللہ کے، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانا چاہیں، اور اللہ نے تمہارے لیے تمہارے گھروں کی صورت میں سکون کی جگہ بنائی، اور اللہ نے تمہارے لیے چوپایوں کی کھالوں سے وہ گھر بنائے کہ جن کو تم بہت ہلکا محسوس کرتے ہو اپنے سفر کے دن بھی اور اپنے قیام کے دن بھی. اسی طرح سے بھیڑوں کی اون سے اور اونٹ کی کھالوں سے اور بکریوں کے بالوں سے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے سامان آرائش بنایا، اور کچھ اور بھی ساز و سامان عطا کیا ہے ایک مدت تک کے لیے، اور اللہ نے ہی بنائے ہیں تمہارے آرام کے لیے ان چیزوں کے سائے جن کو اس نے پیدا فرمایا، اور اسی نے بنائی ہے تمہارے لیے پہاڑوں میں پناہ گاہیں، اور اسی نے بنائے ہیں تمہارے لیے ایسے لباس جو بچاتے ہیں تمہیں گرمی سے، اور کچھ ایسے آہنی لباس جو بچاتے ہیں تمہیں لڑائی کے وقت. اسی طرح وہ پوری فرماتا ہے نعمت تم پر تاکہ تم فرمبردار ہو جاؤ. ناظر کرام، یہ ترجمہ سورۃ النحل آیات 78-81 کا. ترجمے سے اندازہ ہو رہا ہے کتنی ساری نعمتوں کا ذکر آ رہا ہے. سورت کا نام کیا ہے؟ نحل. اور دوسرا نام کیا ہے؟ سورۃ النعم ہے نا، بیان ہوا تھا. ناظر کرام، آپ کو بھی یاد ہوگا اس سورت میں اللہ کی ظاہری باطنی بہت ساری نعمتوں کا ذکر آیا ہے. ربط آیات کی طرف چلتے ہیں. کیا ہوتا ہے بھائی؟ گزشتہ آیت اور آج کی زیر مطالعہ آیت کا باہمی تعلق. ٹھیک ہے، تو پہلی بات ربط آیات کے حوالے سے ہے. گزشتہ آیت میں قیامت کے اچانک واقع ہو جانے کا بیان تھا، اور بندے کی قیامت کب واقع ہوگی؟ اور جیسے ہی موت واقع ہوگی عمل کی مہلت ختم ہو جائے گی. اب اس تسلسل میں اگلی بات ہے ربط آیات میں. اب انسان کی پیدائش اور پھر اس پر کیے گئے انعامات کا ذکر کر کے اسے اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بننے کی تلقین کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، بات واضح ہو رہی. قیامت تو آئے گی، اس دن تو حساب کتاب ہے، اور آج مہلت کب تک ہے؟ موت تک. نعمتوں پر غور و فکر کرو اور اللہ کی شکر گزاری کی روش اختیار کرو. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ناظر کرام، اس کے بعد تعارف، یعنی جو باتیں تفصیل سے بعد میں آتی ہیں، تشریح میں ان کا ایک خاکہ اسکیچ پہلے پیش کیا جاتا ہے. تین باتیں آج میں تعارف کے ذیل میں. پہلی بات، اللہ تعالیٰ نے انسان کو حصول علم کے لیے سماعت اور بصارت اور عقل دی. سماعت سننا، بصارت دیکھنا، اور عقل واقف ہیں کہ اس کا استعمال کرنا چاہیے، ایک حد تک کرنا چاہیے، ہاں اللہ کی حدود میں، اللہ کی مقرر کردہ حدود میں رہ کر استعمال کرنا چاہیے. اگلا نقطہ ہے تعارف کے ذیل میں، پرندوں کا فضا میں اڑنا بھی اللہ کی قدرت کی نشانی ہے. بعد میں بات کریں گے تفصیل سے انشاءاللہ. اور آخری نقطہ ہے تعارف کے حوالے سے، ٹھنڈی چھاؤں، پہاڑ اور لباس بھی اللہ تعالیٰ ہی کی عطا کردہ نعمتیں ہیں. بات کریں گے لباس کے حوالے سے بھی آگے تفصیل سے انشاءاللہ تعالیٰ. ناظرین کرام، اس کے بعد تجزیے کی طرف چلتے ہیں. ہر آیت میں کیا موضوع ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے، یہ بیان ہوتا ہے تجزیے میں. سورۃ النحل آیات 78-81 کا تجزیہ پیش خدمت ہے. سب سے پہلے سورۃ النحل آیت نمبر 78. علم اور عقل اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتیں ہیں. حصول علم کے ذرائع کا ذکر بھی آ رہا ہے، اور علم خود بہت بڑی ایک نعمت ہے جو اللہ بندوں کو عطا فرمائے. تو علم اور عقل اللہ کی عطا کردہ نعمتیں ہیں. اس کے بعد آیت نمبر 79، آیت نمبر 79. 69 کیا ہوتا ہے؟ 69 ہوتا ہے 69، ٹھیک ہے، اور 59 ہوتا ہے 69، اور 79 ہوتا ہے 79، اور 89 ہوتا ہے 89. وہ بھی آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے، لیکن اس وقت آیت نمبر 79. ٹھیک ہے، چلیے. ہوا میں اڑنے والے پرندوں کو اللہ تعالیٰ ہی تھامے ہوئے ہیں. پھر آیت نمبر 80، رہنے کے لیے گھر اور جانوروں کے فوائد، ان کا بیان آئے گا انشاءاللہ. پھر آیت نمبر 81، سائے، پہاڑ اور لباس اللہ کی عطا کردہ نعمتیں ہیں. ہم بہت ہلکا سمجھتے ہیں، مگر یہ نعمت کس قدر قیمتی ہیں. اللہ اکبر. ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ اور ربط آیات اور تعارف اور تجزیے کا بیان مکمل ہوا. اب وقت ہے آیات کی تشریح کا.
سب سے پہلے سورۃ النحل آیت نمبر 78 کا مطالعہ کرتے ہیں. قرآن حکیم اس مقام پر ارشاد ہوا، وَاللَّهُ أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. ترجمہ اس آیت کا پیش خدمت ہے، اور اللہ ہی نے تمہیں نکالا تمہاری ماؤں کے رحموں سے جبکہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، پھر اس نے تمہارے لیے بنائی سماعت اور آنکھیں اور تمہیں دل دیے تاکہ تم شکر کرو. یہ ترجمہ ہے آیت نمبر 78 کا. اللہ اکبر، اللہ کی قدرت کا بیان آ رہا ہے. ماں کے بطن میں ایک معمولی قطرے کے معمولی جز سے بچے کی تخلیق کا عمل شروع کرتا ہے کون؟ اللہ. اور درجہ بدرجہ اس کو آگے بڑھا کر یہ اعضا بھی دیتا ہے، یہ صلاحیت بھی دیتا ہے، کون؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. آگے لکھا ہے تشریح میں، پہلی بات چلتے ہیں تشریح کی طرف. انسان کی پیدائش پر اسے کسی چیز کا علم نہیں ہوتا، کچھ پتہ نہیں ہوتا اس بچے کو، اور اللہ کیا فرماتا ہے، میں تمہیں یہ بھی دیتا ہوں، میں تمہیں یہ بھی دیتا ہوں، میں تمہیں یہ بھی دیتا ہوں. آگے لکھا ہے اللہ تعالیٰ نے کان، آنکھیں اور دل کی صورت میں ذرائع عطا کیے جن سے وہ علم حاصل کرتا ہے. ناظرین کرام، یہاں دل بھی آ گیا بیچ میں. افئدہ، اس کا ترجمہ عقل کا بھی کیا جاتا ہے اور اس کا ترجمہ دل کا بھی کیا جاتا ہے، اور ایک بڑی اہم اور قیمتی بحث ہے. دماغ تو سوچتا ہے نا، عقل یہاں پر ہوتی ہے، کیا دل میں بھی کوئی حس موجود ہے؟ دل میں بھی کوئی جذبات اور احساسات اور انڈرسٹینڈنگ، فہم؟ قرآن تو کہتا ہے لَهُمْ قُلُوبُ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، ان کے دل ہیں مگر وہ اسے سمجھتے نہیں ہیں. ناظرین کرام، یہ تفصیل طلب بحث ہے. تاہم افئدہ، اس کا ترجمہ عقل کا بھی کیا جاتا ہے، اس کا ترجمہ دل کا بھی کیا جاتا ہے، اور دونوں باتیں اپنی اپنی جگہ درست ہیں. فہم ایک یہاں دماغ سے ہوتا ہے اور ایک فہم یہاں سے بھی ہوتا ہے. اقبال نے بہت کچھ اس پر کلام کیا، مگر یہ ہماری فیلڈ نہیں ہے، اس لیے ہم اس میں آگے بڑھنے کی بات نہیں کریں گے. نقطہ دوبارہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کان، آنکھیں اور دل کی صورت میں ذرائع عطا کیے جن سے وہ علم حاصل کرتا ہے. انتہائی مثال دے دوں، قرآن کہاں نازل ہوا تھا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کی قلب مبارک پر. یہ انتہا ہے، انتہا ہے، انتہا ہے قلب کی، اور قلبی قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور نازل ہونے والا علم بھی علم کی چوٹی قرآن حکیم. یہ انتہائی بات ہے اس تعلق سے. اگلا اور آخری نقطہ، یہ صلاحیتیں اور قوتیں دینے کا مقصد، انسان ان اعضاء کو اس طرح استعمال کرے کہ اللہ راضی ہو جائے. یہ اللہ نے ساری صلاحیتیں دی ہیں. اور کبھی آپ بھی غور کریں، جس قطرے اور نطفے سے بندے کی تخلیق کا عمل شروع ہوتا ہے، اس میں آنکھ نہیں تھی، ناک نہیں تھی، کان نہیں تھے، دل اور دماغ نہیں تھے، ہاتھ اور پیر نہیں تھے، ہڈیاں نہیں تھیں، گوشت نہیں تھا، وہ اللہ کیسے پورا انسان بناتا ہے، پھر یہ صلاحیت عطا فرماتا ہے تاکہ انسان کیا کرے، اس میں غور و فکر کرے اور ان اعضاء کو صحیح طور پر استعمال کر کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں. ناظرین کرام، الحمدللہ آیت نمبر 78 کا مطالعہ مکمل ہوا ہے. اگلی چند آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے. تاہم آپ سے ملاقات کرتے ایک وقفے کے بعد، امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اے خدا، تو نے مجھے سب کچھ دیا، ہے یہ میری زندگی تیری عطا، کیسے کہہ دوں کہ تو میرا نہیں، ہے لقب تیرا تو رب العالمین، اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں، اور سامنے کیوں گھر کے، اپنے دل کی بات میں کس سے کہوں، اور تیرا ہو کے دور کیوں تجھ سے رہوں، اور سامنے کیوں گھر کے، پھیلاؤں ہاتھ ہر مانگتی ہے تجھ سے ساری کائنات. حضور، نہ ہو آپ سے پیار ممکن نہیں، خطا ایسی سرکار ممکن نہیں، اگر وہ بلائیں تو آؤں گا میں، بنے دھرم دیوار ممکن نہیں. سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، سبا ان کو پہنچا دے میرا سلام، اگر ان کا دیدار ممکن نہیں، عقیدت ہے اتنی کہ الفاظ میں عقیدت کا اظہار ممکن نہیں. اور نظر رحمت دو جہاں کے بغیر سدھر جائے سنسار ممکن نہیں. حضور، حضور سبھی کو مال و زر دے دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، سبھی کو مال و زر دے دے، ہر ایک نعمت عطا کر دے، میرے مالک مجھے احساس کی دولت عطا کر دے. میں ہر خواہش
ہر ایک ارمان کو قربان کر دوں گا جو تو مجھ کو فقط کردار کی عظمت عطا کر. میری لغزشوں پہ نظر نہ کر مجھے رحمتوں سے نواز دے, میرے لغزشوں پہ نظر نہ کر مجھے رحمتوں سے نواز دے, بڑا ہوگا مجھ پہ تیرا کرم تم محبتوں سے نواز دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. سورۃ النحل آیت نمبر 79. ارشاد ہوا قرآن حکیم میں, الم یروا الی الطیر مسخرات فی جو السماء ما یمسکہن الا اللہ ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون. ترجمہ, ارشاد ہوا, اور کیا وہ نہیں دیکھتے ہیں پرندوں کو جو کہ معلق ہیں آسمان کی فضا میں, انہیں کون تھام رہا ہوتا ہے سوائے اللہ کے, بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانا چاہیں. ناظرین کرام, یہ ترجمہ سورۃ النحل آیت نمبر 79 کا. تشریح کی طرف چلتے ہیں. اللہ کی قدرت کا ایک اور بیان آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں. پہلا نقطہ, اللہ تعالیٰ کی ایک اور عظیم قدرت کا بیان. آگے لکھا ہے, پرندوں میں اڑنے کی ایسی صلاحیت پیدا کر دی کہ وہ بغیر کسی سہارے کے فضا میں اڑتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آگے ایک اور خوبصورت جملہ لکھا ہے, فضا میں انہیں تھامنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے. ہے نا, انسان چوتھی منزل پر جائے اور یوں کرے کیا ہوگا, گر کے مر جائے گا. اور چالیسویں منزل پر بھی ایک پرندہ ہوگا, وہ یوں کرے گا تو وہ بیلنس ہو جائے گا. اللہ اکبر کبیرہ. اور قرآن کیا کہہ رہا ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں جو انہیں تھامنے والا ہو. اور سورہ ملک میں ناظرین کرام تلاوت کیو ٹی وی پر چلتی ہے ترجمے کے ساتھ, بہت خوبصورت تلاوت بڑے اچھے مناظر کے ساتھ. ما یمسکہن الا الرحمن, رحمان کے سوا کوئی نہیں جو ان کو تھامنے والا ہو. کیا پروگرامنگ ہے, کیا بیلنس ہے جو ان پرندوں میں اللہ نے رکھا ہوا ہے. آخری نقطۂ سائد کی تشریح میں, بلا شبہ اس میں اہل ایمان کے لیے نشانیاں ہیں جو اپنے خالق کی عظمت کا اعتراف اور اسی کی عبادت کرتے ہیں. ماننے والوں کو بھی ان نشانیوں پر غور و فکر کرنا چاہیے تاکہ اللہ کی عظمت میں اضافہ ہو اور اس کی بندگی اور ذوق و شوق کے ساتھ کرتا رہے بندہ. اللہ میں توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد ناظرین کرام اگلی آیت ہے سورۃ النحل آیت نمبر 80. قرآن حکیم ارشاد ہوا, واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا وجعل لکم من جلود الانعام بیوتا تستخفونها یوم ظعنکم ویوم اقامتکم ومن اصوافها واوبارها واشعارها اثاثا ومتاعا الی حین. سورہ نحل آیت نمبر 80 ہے, ترجمہ کرتے ہیں. ارشاد ہوا, اور اللہ نے تمہارے لیے تمہارے گھروں کی صورت میں سکون کی جگہ بنائی, اور اللہ نے تمہارے لیے چوپایوں کی کھالوں سے وہ گھر بنائے کہ جن کو تم بہت ہلکا محسوس کرتے ہو اپنے سفر کے دن بھی اور اپنے قیام کے دن بھی. اسی طرح سے بھیڑوں کی اون سے اور اونٹوں کی کھالوں سے اور بکریوں کے بالوں سے اللہ تعالی نے تمہارے لیے سامان آرائش بنایا اور کچھ اور بھی ساز و سامان عطا کیا ہے ایک مدت تک کے لیے. ناظرین کرام, یہ ترجمہ ہے سورۃ النحل آیت نمبر 80 کا. اس کے بعد تشریح کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلی بات آپ کے ہمارے سامنے سکرین پر موجود دکھا ہے, اللہ تعالیٰ کے انسان پر انعامات اور بہت ساری نعمتوں کا ذکر ہے. پہلی بات, تین باتیں بیان کریں گے آپ کے سامنے. پہلی بات, اس کے لیے گھر کو باعث سکون اور آرام کی جگہ بنایا. اور ناظرین کرام, آج جو تہذیب پروان چڑھ رہی ہے وہ گھر سے باہر نکالنے کی باتیں کر رہی. عورت کو بھی گھر سے باہر نکال کے سڑک پہ لا کے کھڑا کر دو اور گورنمنٹ چوف کو کہنا پڑے کہ اس بیچاری کو واپس کیسے لے کے جائیں. اب ایسی تحریک چلانی چاہیے, ہے نا. قرآن کہتا ہے گھر سکون کے لیے ہے, اور آج گھر کا حال کیا ہے, گھر والے گھر پہ ہی نہیں, ایک ادھر ہے ایک ادھر ایک ادھر ایک ادھر ہے, ملتے ہی نہیں. بہت کم ہو پاتا ہے کہ ایک وقت میں کھانا سارے کے سارے ایک ساتھ بیٹھ کے کھا لیں. یہ گلوبل جو سویلائزیشن چل رہی ہے نا, اس کے تعلق سے بات کر رہا ہوں. پریشان نہ ہو, مسلمانوں میں اب بھی کچھ اقدار باقی ہیں الحمدللہ, مگر سارا غیروں کا جو تہذیب کا معاملہ مسلط ہو رہا ہے وہاں تو یہی ہے. بیوی بھی نکلی ہوئی ہے, شوہر بھی نکلا ہوا ہے, اگر تو گھر بن چکا ہے, ورنہ تو اب گھر بھی نہیں ہے. ہے نا, فرانس جیسا ملک ہوگا بوڑھے ہی بوڑھے نظر آئیں گے, بچے ہی نہیں ہیں, کیوں نکاح ہی نہیں ہوتے وہاں پر. اللہ اکبر کبیرہ, بہت کم ہوتے ہیں, ہوتے نہیں. اللہ اکبر. گھر, اس کے لیے گھر کو باعث سکون اور آرام کی جگہ بنایا, قدر کرنے کی اللہ میں توفیق عطا فرمائے. اگلا نقطہ, دوسری بات انعامات کے حوالے سے, اسے جانوروں کی کھالوں سے خیمہ بنانے کی صلاحیت عطا کی جو سفر اور حالت قیام میں اس کے کام آتے ہیں. اور اب خیمے سمپل نہیں بنتے, اب تو ایئر کنڈیشنڈ خیمے بھی بنتے ہیں, پتہ ہے نا, اور وہ ہائکنگ کے لیے بھی بنتے ہیں. ٹھیک ہے,
اور سادہ سے بھی خیمے بنتے ہیں تو ان کو ٹرانسپورٹ کرنا، لے کے چلنا بھی بڑا، ٹریول کرنا، موبائل ہوتے ہیں نا وہ، بڑا آسان ہوا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ عطا فرما رہے ہیں ساری نعمتیں. تیسری اور آخری بات نعمت کے طور پر انعامات کے بیان کے ضمن میں، اسے جانوروں کی اون اور بالوں سے مختلف قسم کی گھریلو اشیاء بنانے کی صلاحیت عطا کی. جانوروں کی کھالوں سے لباس بھی بن رہے ہیں، بیٹھنے کے لیے فرش بھی بن رہے ہیں، فرش سے مراد یہ قالین ٹائپ کی چیز ہے، اس طرح کی چیزیں، یہ سارا کچھ جو بن رہا ہے یہ جانوروں کی کھالوں کے ذریعے سے اللہ سبحانہ وتعالی نے بندوں کو یہ ٹینری، یعنی کہ جو بھی صلاحیت ہے چمڑے کی، وہ ساری انڈسٹریز وغیرہ، اس کے نتیجے میں کیا کچھ بن رہا ہے، یہ سارا کچھ کیا ہے جس کو اللہ تعالیٰ اپنے انعامات کے طور پر ہمارے سامنے بیان کر رہے ہیں. آخری اہم بات اس آیت کی تشریح میں، ان چیزوں میں مقررہ مدت تک انسان کے لیے فائدے کا سامان رکھا گیا ہے. یہ دنیا ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، تو فائدہ بھی ہمیشہ کے لیے نہیں، یہ چیزیں بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں، اور ہم بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہیں. جی ناظرین کرام، بڑے چاہ سے انسان سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں، یہ میں نے پہلے پڑھ دیا، بڑی چاہ سے یہ بھی جمع کرتا ہے، وہ بھی جمع کرتا ہے، اور خود کا بیچارے کا پتہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، اور کہا کہ یاد رکھ سکندر کے حوصلے تو عالی تھے، جب گیا تھا دنیا سے دونوں ہاتھ خالی تھے. ٹھیک ہے، 2 فٹ کا مسئلہ ہے، زیادہ نہیں، 2 فٹ اوپر ہے بڑی حسین ہے دنیا، 2 فٹ نیچے ہوں گے سب ختم. اللہ اکبر، مقررہ وقت تک کے لیے دیا گیا سامان زندگی. اس کے بعد آخری آیت ہے آج کے مطالعے کے اعتبار سے، سورۃ النحل آیت نمبر 81-81، ارشاد ہوا، وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّمَّا خَلَقَ ظِلَالًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنَ الْجِبَالِ أَكْنَانًا وَجَعَلَ لَكُم سَرَابِيلَ تَقِيكُمُ الْحَرَّ وَسَرَابِيلَ تَقِيكُم بَأْسَكُمْ كَذَلِكَ يُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تُسْلِمُونَ. ترجمہ کرتے اس آیت کا ارشاد ہوا، اور اللہ ہی نے بنائے ہیں تمہارے آرام کے لیے ان چیزوں کے سائے جن کو اس نے پیدا فرمایا، اور اسی نے بنائی ہے تمہارے لیے پہاڑوں میں پناہ گاہیں، اور اسی نے بنائے ہیں تمہارے لیے ایسے لباس جو بچاتے ہیں تمہیں گرمی سے، اور کچھ ایسے آہنی لباس جو بچاتے ہیں تمہیں لڑائی کے وقت. اسی طرح وہ پوری فرماتا ہے نعمت تم پر تاکہ تم فرما بردار ہو جاؤ. ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہوا سورۃ النحل آیت نمبر 81 کا، اور اللہ کی اور نعمتوں کا بیان. چلتے ہیں تشریح کی طرح، پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، خارجی اثرات سے بچانے والی نعمتوں کا بیان. خارجی اثرات، باہر سے جو چیزیں نقصان پہنچانے والی ہوتی ہیں، شر کا باعث بن جاتی ہیں، تکلیف کا باعث بن جاتی ہیں، ان سے بچنے کے لیے کچھ چیزوں کا ذکر آ رہا ہے، وہ بھی اللہ کی نعمتیں ہیں. اگلا نقطہ لکھا ہے، انسان کے لیے ٹھنڈی چھاؤں اور پہاڑوں میں گہری غار بنائے جن میں وہ پناہ لیتا ہے، ہے نا، شدید گرمی ہو چھاؤں مل جائے تو آسانی ہو جائے. ٹھیک ہے، اور اب تو غار کیا، پورے پورے بنکرس بنائے جاتے ہیں، بوم پروف بنکرس بنائے جاتے ہیں پہاڑوں کے اندر، ایسے بھی پناہ گاہیں بندے بنا رہے ہیں اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو استعمال کر کے. اگلا نقطہ، ایسے لباس بنانے کی مہارت سکھائی جو موسم کی شدت اور جنگ کے دوران دشمن کے وار سے اسے بچائے. یعنی ایک ہے موسم کی شدت کا معاملہ، شدید گرمی ہو تو پتلا سا ہلکا پھلکا سا لباس، ہاں اتنا پتلا نہ ہو کہ سی تھرو ہو جائے اور اندر کا بدن جھلکنے لگ جائے. خاص طور پر ناظرین کرام نوٹ کیجئے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ان عورتوں پر کہ جو لباس پہن کر بھی بے لباس ہوں، لعنت فرمائی اللہ کے نبی علیہ السلام نے، اتنا باریک لباس بھی جائز نہیں ہے کہ جس میں سی تھرو کا معاملہ ہو، اندر کا بدن جھلکتا ہو اور نظر آتا ہو، لیکن شدید گرمی ہے تو ہلکا لباس آدمی پہنے گا. یعنی سردی ہوگی تو کیا کرے گا، موٹا لباس پہنے گا، تو گرمی ہوگی تو ہلکا لباس. یہ ہلکا اور موٹا، یہ سارے بنانے کی صلاحیت بھی اللہ نے دی. اور ایک ہے وہ جنگ کے دوران، یعنی جب عرب تلواروں سے لڑتے تھے تو پھر وہ ڈھال کا معاملہ تھا، آج کیا ہے جی، بلٹ پروف جیکٹس بھی ہوں گی اور ٹینکرز بھی ہوں گے اور گاڑیاں بھی ہوں گی اور بہت کچھ ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ سب کچھ کیا ہے، دفاع کا سامان، خارج سے آنے والی کسی تکلیف سے بچنے کے لیے. آگے ایک اور اہم بات جس کی وضاحت ہو رہی ہے، لباس کا بالخصوص گرمی سے بچانے کا ذکر اس لیے فرمایا کیونکہ اہل عرب سردی کے موسم سے نا آشنا تھے. عرب کا صحرا تو سردی کا معاملہ تقریباً بہت ہی کم وغیرہ، زیادہ معاملہ کیا ہوتا تھا، شدید گرمی کا. تو گرمی سے بچنے والے لباس کا ذکر ہوا. لیکن یہ وہ ایسی بات ہے جو پچھلے پروگرامز میں آئی تھی، کھجور کا ذکر آ رہا ہے، انگور کا ذکر آ رہا ہے، آم کا ذکر کیوں نہیں آ رہا ہے؟ او بھائی، جس اللہ نے کھجور اور انگور دیا، اسی اللہ نے آم بھی پیدا فرمایا ہے، مگر عرب کھجور انگور استعمال کرتے تو ان کا ذکر کیا، تو ان کا زیادہ معاملہ گرمی کے تعلق سے تھا، تو گرمی، شدید گرمی سے بچانے والے لباس کا ذکر کیا، ورنہ سردی میں بچانے والا لباس بھی اللہ ہی کی توفیق سے بندے بناتے ہیں.
اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، نعمت پوری فرمانے سے مراد انسان کی جملہ ضروریات کی تکمیل ہے۔ اللہ نے فرمایا نا یتم نعمتہ علیکم، اللہ اپنی نعمت تم پر مکمل فرما دے، تو اللہ جملہ ضروریات کو پورا فرمانے والا۔ جملہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک تو انگلش میں کہتے ہیں سینٹینس، وہ ایک الگ شے ہے، اور جملہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تمام، ٹھیک ہے، جملہ کا مطلب تمام بھی ہوتا ہے۔ تو ساری حاجات اور ضروریات کو پورا کرنے والا کون؟ اللہ، چاہے ظاہری ضروریات ہوں یا باطنی، مادی نعمتوں مادی نعمتیں ہوں یا روحانی نعمتیں، دینے والا کون؟ اللہ۔ آخری نقطۂ اس آیت کی تشریح میں ہے، لہذا انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے حقیقی محسن ہی کا فرما بردار بن کر رہے۔ کھلاتا کون، پلاتا کون، پہناتا کون؟ اللہ۔ اللہ خالق کون؟ اللہ مالک کون؟ اللہ رازق کون؟ اللہ۔ تو معبود بھی کون؟ اللہ۔ اسی کی فرما برداری اختیار کرو، اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، تشریح کا بیان کسی درجے میں ہوا مکمل، وقت سوالات کا، آئیے ہمارے ساتھیوں کی طرف چلتے ہیں، ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ جی بیٹا شہروز، آپ کا سوال کیا ہے؟ استاد، ہم نے دیکھا الحمدللہ اللہ تعالی نے اتنی اپنی ساری نعمتیں گنوائی ہیں، اور اگر اللہ تعالی کسی کو توفیق عطا فرما دے، وہ غور و فکر کرے اور ان ساری چیزوں پر، تو پھر تو اس کا یہی دل کرے گا کہ ہر وقت وہ جا نماز پہ ہی بیٹھا رہے اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا رہے۔ تو کیا روش ہونی چاہیے اس میں کہ جب ادراک ہو جائے تو پھر کیا کرے؟ بالکل صحیح، جائے نماز پہ تو بیٹھنا چاہیے، ٹھیک ہے، اور اللہ کو یاد بھی کرنا چاہیے، مگر ہر وقت جائے نماز پہ نہیں بیٹھنا۔ کیوں جی؟ اللہ تعالیٰ نے نماز کا حکم دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ روزے حج کا حکم دیا ہے، اسی اللہ نے رزق حلال کمانے کا حکم دیا ہے، اسی اللہ نے ماں باپ کے حقوق کا حکم دیا ہے ادا کرنے کا، اسی اللہ نے بیوی بچوں کی کفالت کا بھی حکم دیا ہے۔ شکر یہ نہیں ہے فقط، یا عبادت فقط یہ نہیں ہے کہ ہم مصلے پہ تسبیح لے کے بیٹھے رہیں، نہ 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 نہ، عبادت اصل میں کیا ہے؟ ہر معاملے کے وقت اللہ کا حکم اور اس کے رسول علیہ السلام کا طریقہ، یہ دو باتیں سامنے رکھے تو ہر لمحہ اللہ کی بندگی والا لمحہ بن جائے گا۔ اور جو شکر کا تقاضا ہے، پورا تو نہیں کر سکتے، پورا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اس رخ پر چل پڑیں گے بس، اور اللہ سے ہاتھ جوڑ کر درخواست کریں گے، اللہ ہمارے بس میں نہیں کہ ہم آپ کا شکر ادا کر سکے، یہ اعتراف کرنا پڑے گا، یہ تسلیم کرنا پڑے گا۔ تو یہ تصور درست نہیں ہے کہ بس میں تسبیح اور مصلی لے کر ہی بیٹھا رہا ہوں، یہ تصور درست نہیں ہے، بلکہ حقوق اللہ اور پھر حقوق العباد ساتھ ساتھ ہیں، ٹھیک ہے، ایمانیات اور عبادات کا تقاضا دین نے کیا، تو اخلاقیات اور معاملات کا تقاضا بھی دین نے کیا، دین کی دعوت پیش کرنے کا تقاضا بھی دین نے کیا نا، اور طائف کی گلیوں میں جانے کا تقاضا بھی اللہ کا تھا، احد کے میدان میں اللہ کے نبی علیہ السلام کھڑے ہوئے، یہ بھی دین کا تقاضا تھا، اور جب احزاب کا موقع آیا، خندق کھودی گئی تھی نا، پتہ ہے چار نمازیں قضا ہوئی تھیں، اس وقت خندق کے کھودنا ضروری تھا، مگر خندق کھودنے کے عمل میں مصروف عمل ہیں، یہ بھی اللہ کی بندگی کا تقاضا، ٹھیک ہے۔ جی بیٹا یاسر، آپ کا سوال۔ استاد، میرا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات پیدا کی ہیں، اور ہر مخلوق کا اپنا اپنا ایک خاص مقصد ہوتا ہے، اور اگر کوئی مخلوق یا خلقت جو ہے وہ اپنا مقصد کھو مطلب دور کر دے، یا اس مقصد پہ عمل نہ کرے اور دوسرا کوئی کام کرتے رہے تو کیا یہ مناسب عمل ہے؟ مناسب بالکل نہیں۔ مثال کے طور پر یہ میرے سامنے ایک پین ہے، ٹھیک ہے، یہ پین کس کام کے لیے؟ جب یہ لکھنا چھوڑ دیتا ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ ڈسٹ بن میں، اور ڈسٹ بن میں جو بھی ویسٹیج ہوتا ہے وہ سب جمع ہوتا ہے، اور جمع ہونے کا پتہ کیا ہوتا ہے؟ اس کو آگ میں ڈال دیا جاتا ہے، تو جو بیکار شے ہے اس کا انجام یہ ہوتا ہے۔ ہم اشرف المخلوقات ہیں نا، باقیوں کو چھوڑ دیں، اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا؟ عبادت کے لیے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ فرماتے ہیں میں نے تمام جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اور جو شے اپنا مقصد پورا نہ کرے وہ بالآخر تو جہنم کی آگ، ان کے لیے جو اپنے مقصد زندگی کو پورا نہ کریں، اور وہ ایک لفظ میں کیا ہے؟ اللہ کی عبادت، اور ہر نماز کی ہر رکعت میں اس کی دہرائی، ایاک نعبد، عبادت کرنی اللہ کی، کتنے گھنٹے؟ اور وہ صرف مصلی تک نہیں ہے، وہ پوری زندگی کا معاملہ ہے، انفرادی زندگی ہو یا اجتماعی زندگی، حقوق اللہ کا معاملہ، حقوق العباد کا، زندگی کا کوئی بھی گوشہ، بندہ بننا ہے اللہ کا، اور امتی بننا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی بیٹا احمد، آپ کا سوال۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ بے شک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں، اور یقیناً ہم ان کا شکر نہیں کر سکتے، شکر ادا نہیں کر سکتے، تو آج کل کی مصروف ترین زندگی جو گزر رہی ہے، اگر کلاس روم میں، طالب علم میں، تو سارا سارا دن اکیڈمی میں، گھر آ کے بھی جو ہے وہ پڑھائی میں مشغول رہتے ہیں، تو کس طریقے سے ہم لوگ زیادہ سے زیادہ شکر اللہ تعالیٰ کا ادا کر سکتے ہیں؟ اکیڈمی ہو، اسکول ہو، کالج ہو، ٹھیک ہے، وہاں کیا کرنے جاتے ہیں؟ پڑھنے،
پڑھنے جاتے ہیں. پڑھنا کوئی برا کام ہے؟ پڑھنا برا کام تو نہیں, اچھا کام ہے نا. ہاں پڑھائی اچھی ہو اور اچھی نیت کے ساتھ, ٹھیک ہے. ممکن ہے آج کوئی ہنر سیکھ رہا ہو اور نیت علماء نے لکھا یہ شامل کرے کہ میں کل کچھ اس قابل بھی ہو جاؤں کہ کچھ کما سکوں تاکہ میں اپنے زیر کفالت لوگوں کی ذمہ داری پوری کروں, تو اس نیت پر بھی اس کو اجر ملے گا. تو پڑھنا کوئی برا کام نہیں, ٹھیک ہے. ایک بات ہو گئی. اسی طریقے پر کوئی کمانے نکلا ہوا ہے تو یہ بھی کوئی برا کام, بس کمائے حلال. یہ ہے اصل مسئلہ سمجھنے کا, نقطہ نظر تو یہ واضح ہوا. ہاں یہ ضرور اعتراف کرنا ہے کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنا ممکن نہیں. شیخ سعدی فرماتے رحمۃ اللہ علیہ, ہر وقت سانس لے رہے ہیں اور باہر میں نکال رہے ہیں, ان آؤٹ چل رہا ہے نا معاملہ, تو کتنی نعمت ہوئیں؟ دو. ایک کو لے لیتے ہیں, جو سانس لے رہے ہیں یہ کس کی توفیق سے چل رہی ہے سانس؟ چلو جی اس کا شکر ادا کرنا شروع کر دو, سبحان الحمدللہ الحمدللہ. اب یہ جو الحمدللہ کہو گے یہ کس کی توفیق سے کہو گے؟ اس کا شکر کون کرے گا؟ تو ایک نعمت کا بھی شکر ممکن تو یہ تو اعتراف کر لیں بھائی. اب کیا کریں؟ جو بس میں وہ کریں, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اور اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس کی وسعت کے مطابق ہی, کیپیسٹی کے مطابق ہی ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. اور علماء نے تین درجات بتائے, دل سے بھی شکر, مانو کہ اللہ کی نعمت ہے, زبان سے بھی شکر, بہترین طریقہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی دعائیں, اور پورے وجود سے شکر کیا وہ جو آپ بات کر رہے ہیں, دونوں تینوں نے بات کی تقریباً. اللہ کے حکم کی پاسداری, اللہ کے سامنے جھکے رہنا, یہ پوری زندگی کرنا ہے. قرآن کہتا ہے واعبد ربک حتی یأتیک الیقین, اپنے رب کی عبادت کیے چلے جاؤ یہاں تک کہ یقینی بات یعنی موت تمہیں آ جائے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور تمہیں موت بھی آئے تو اسلام یعنی فرما برداری کی حالت پر آئے. ناظرین کرام, الحمدللہ سوالات اور ان کے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. اس کے بعد پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. اس زمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ ہے. سب سے پہلے, بلکہ سب سے پہلے نہ کہیے, چلتے ہیں آخری لمحات میں اس پہلے نقطے کی طرف جو کہ قرآنی معلومات کا نقطہ ہے. قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر نازل ہوا, سورۃ البقرہ آیت نمبر 97 ذکر آیا تھا نا, یہ اتفاقاً ہے, بلکہ حسن اتفاق سے بات ہے, ذکر پہلے آ گیا, نقطہ آج ہی بیان کرنا تھا. فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ, جبریل علیہ السلام نے اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے قلب مبارک پر قرآن کو اللہ کے حکم سے نازل کیا. کیا دل ہوگا, کیا قلب ہوگا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا, کہ یہی قرآن اپنے بارے میں کہتا ہے سورہ حشر کی آیت نمبر 21 میں کہ پہاڑوں پر بھی نازل ہوتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. تو قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن جیسے پر وقار اور پر عظمت اور پر جلال کلام کے نزول کے لیے منتخب بھی کیا, تیار بھی کیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ناظرین کرام, اس کے بعد حاصل مطالعہ, یعنی جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آ چکی آخر ان کا خلاصہ یہ ہے, تین باتیں آج میں حاصل مطالعہ میں. پہلی بات اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا, اللہ تعالیٰ نے انسان کو کان, آنکھیں اور دل عطا فرمائے تاکہ وہ اس کا شکر ادا کرے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. کر تو نہیں سکتے مگر کرنا تو ہے, کر تو نہیں سکتے مگر کوشش تو کرنی ہے. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں, اللہ تعالیٰ ہی نے پرندوں کو فضا میں اڑنے کی صلاحیت اور قوت بخشی, اور وہ بیلنس بھی اللہ ہی نے ان کو عطا فرمایا. آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں ہے, اللہ تعالیٰ ہی نے انسان کو ٹھنڈی چھاؤں, پہاڑ اور ایسے لباس مہیا کیے جو اسے موسم کی شدت اور جنگ میں حفاظت دیتے ہیں, دفاع کا کام بھی کرتے ہیں. ناظرین کرام, اس کے بعد جائزہ پیش خدمت ہے. تین سوالات آج میں سیلف اسسمنٹ جسم کہتے ہیں, اپنا جائزہ لیتے ہیں. تین سوالات ہمیشہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. پہلا سوال آج کا ہے, کیا ہم اللہ کے عطا کردہ اعضاء کو اس کے حکم کے مطابق استعمال کرتے ہیں؟ بہت بھاری بات ہے, آنکھ وہاں نہ جائے جہاں منع ہے, زبان وہ نہ کہے جو کہنا منع ہے, کان وہ نہ سنے جو سننا منع ہے, دل میں وہ خیالات نہ آئے جو آنا منع ہے. ناظرین کرام, بڑی بھاری بات ہے, ہم بڑے کمزور ہیں لیکن کیا کریں, کرنا تو ہے. کیا ایسا ہے؟ غور کر لیجئے. اگلا سوال, کیا ہم اللہ تعالیٰ کی ان گنت نعمتوں پر غور کرتے ہیں؟ بے شمار نعمت ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, کس قدر اللہ نے دیا, کس قدر محتاج ہیں, بھکاری ہیں, فقیر ہیں اللہ کے. جتنا غور کریں گے ہماری اکڑ کم ہوگی اور عاجزی بڑھتی جائے گی انشاءاللہ. آخری سوال, کیا ہم اللہ تعالیٰ ہی کو حقیقی محسن مان کر اس کی فرما برداری کرتے ہیں؟ دنیا میں جو کچھ ہمیں دیتا ہے کوئی تو ہم اس کی شکر گزاری بھی کرتے ہیں, اس کو ناراض نہیں کرتے. سب سے بڑھ کر کس نے دیا؟ اللہ نے. اسی کو حقیقی محسن مان کر کیا اس کی فرما برداری کرتے ہیں؟ ناظرین کرام, اس کے بعد آخری دو باتیں ہیں شامل کرتے ہیں پروگرام میں. گزشتہ سوال کا جواب, پچھلا سوال آپ کی خدمت میں نے رکھا تھا, اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا, کس صورت میں سائل کو جھڑکنے کی ممانعت کی گئی ہے؟
کس صورت میں سائل کو جھڑکنے کی ممانعت کی گئی ہے. تین آپشنز دیے گئے تھے، سورۃ الانشراح یا سورۃ الضحا یا سورۃ التین. درست آپشن یا درست جواب ہے سورۃ الضحا آیت نمبر 10، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، سائل کو جھڑکنا مت. ٹھیک ہے ناظرین کرام، کبھی کبھی ہوتا ہے سوال کرنے والے کے بارے میں ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ پروفیشنل ہے، یہ پروفیشنل بندہ ہے، پیشہ ور آدمی ہے، اور ہمارا دل مطمئن نہیں ہوتا، تب بھی جھڑکنے کی اجازت نہیں ہے. کبھی ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ڈیزرونگ نہیں ہے اور ہم جھڑکنا یا کچھ کہنا یا کوئی کامنٹس پاس کرنا شروع کر دیں، یہ بھی جائز نہیں ہے. کسی کے ساتھ اچھائی نہیں کر سکتے تو یہ بھی ایک اچھائی ہے کہ کم سے کم برائی نہ کرو. ایک نقطہ ایک اور ہے ناظرین کرام، سوچیے گا جس دن اللہ نے یہ دیکھنا شروع کر دیا کہ ہم، میں اور آپ جب اللہ سے مانگتے ہیں، جس دن اللہ نے دیکھنا شروع کر دیا کہ تم ڈیزرونگ ہو کہ نہیں، تو سوچیں ہم کہاں کھڑے ہوں گے. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا. آج کا سوال ہے، کس صورت میں ذکر ہے کہ مسلمین اور مجرمین برابر نہیں؟ کس صورت میں ذکر ہے کہ مسلمین اور مجرمین برابر نہیں؟ تین آپشنس آج بھی ہیں، سورۃ الملک یا سورۃ القلم یا سورۃ الجن. سورۃ الملک یا سورۃ القلم یا سورۃ الجن. درست جواب اگلے پروگرام میں آپ سے شیئر کریں گے، اور اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ. اللہ آپ کے اخلاص میں، علم میں، عمل میں ترقی عطا فرمائے، اور کراچی میں بھی سیکھنے کی توفیق دے، اور کراچی سے باہر جانے لگے ہیں مجھے پتہ چلا ہے، اللہ وہاں بھی سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، ہم سب کو، ہماری پوری ٹیم کو، ہمارے قاضی صاحب کو، تمام تعاون کرنے والوں کو، بہت سے لوگ تعاون کرتے ہیں، ہم جنہیں جانتے بھی ہیں، کچھ کو بہت سے ہم نہیں جانتے، ان سب کو یاد رکھیے اپنی دعا میں، اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو واقعتاً اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا آخر میں یہی ہے کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں میرے مولا، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے.